बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। आज 29 जून सोमवार का दिन है और हफ्ते का दिन शुरू होते ही जंगो जदल के बादल हर तरफ छाए हुए हैं। वो पूरी तफसील में आपको बताता हूँ कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा है। ट्रंप ने भी आज अच्छी खासी धुलाई और मार कुटाई के बाद जंग बंदी के लिए मिन्नत तरला शुरू कर दिया कि मुज़ाकरात का अगला राउंड कतर की तरफ जाए, लेकिन मामलात कंट्रोल से बाहर हो रहे हैं। अब नए हरमस एक दफ़ा फिर दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। अमेरिका ईरान से कंट्रोल लेने में नाकामी को तस्लीम भी कर रहा है और सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने मजबूर होकर ट्रंप की बजाय फ्रांसीसी सदर को क्यों फ़ोन किया। अब नए हरमस पर यूरोप की मदद और साथ हौसियों के खिलाफ जो है वो सऊदी हमायत याफ्ता लश्कर, वहाँ भी जंगो जदल शुरू। आरामगो में जो हेलीकॉप्टर का मामला बढ़ गया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की भी तमाम अरब ममालिक को आज ख़तरनाक वार्निंग जारी की गई है और एटमी हथियारों की भी बात। और मिडल ईस्ट के जो बादल है वो शाम में इसराइल की फ़ौज आज दाखिल होगी, लेबनान की तर्ज पर वहाँ कब्जे करने की कोशिश। और इराक, बड़ी खबरें वहाँ से सद्दाम हुसैन की बेटी को अगवा किया गया, 10 दिन की मोहलत है। और पाकिस्तान के हालात भी इसी जंग के जो अफ़गानिस्तान की तरफ शुरू हो चुकी है। रात बड़ी बमबारी की गई अफ़गानिस्तान पे, शदीद तरीन 3 सूबों में फ़ज़ाई हमले हुए, वहाँ पे बड़े पैमानों की शहादतों की इतलात है, 30 से ज़्यादा। और डोनाल्ड ट्रंप के मुशीर की उस पर सख्त रद्दअमल रिपोर्ट। और फिर जो नया मुल्क बनाने के लिए वाखान बॉर्डर से आगे पाकिस्तान के मामले के वारदात, अपोजिशन इस वक्त पहुँच रही है। आज़ाद कश्मीर आज पहली दफ़ा ये निकल आए और इमरान खान इस वक्त तंदूर नमा कोठरी में बैत से इनकार करने वाले मुल्क के मकबूल तरीन लीडर, इनके केस के भी आज मामलात। और सिनफ़े आहन डॉक्टर यास्मीन राशिद बिस्तर मर्ग से, बड़ी दर्दनाक वसीयत। पंजाब असम्बली में भी चंगेज़ हलाकू और जनरल रानी के बिल और एक्ट पास करने की कोशिशें, तहरीक इंसाफ के रास्ते रोकने के लिए क्या क्या मनसूबे बन रहे हैं। और मुहाजिर चीफ जस्टिस आज़ाद कश्मीर ने आज तहरीक इंसाफ का बल्ला ले लिया, मतलब छीन लिया। और आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ के बाद अब पंजाब की कातिल पुलिस को भी इस्तिस्ना देने की कोशिश। और अपोजिशन, जैसे मैंने आपको बताया, आज़ाद जम्मू और कश्मीर की तरफ रवाना है। आज़ाद पतन के पास का धरना शुरू हो चुका है। मामलात वहाँ पे क्या है, सबसे पहले तो तफसील से अगर बात करें, ईरान अमेरिका की जंग जो अब खित्ते की तरफ बड़ी तेज़ी से फैलती हुई नज़र आ रही है और इसके असरात बरह रास्त पाकिस्तान तक आ रहे हैं। ये जो अफगानिस्तान की जंग है, ये पार्ट 2 है, उसका वो मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। लेकिन ईरान अमेरिका का जो मामला है उसमें अभी सबसे बड़ा मसला शिक नंबर 5 पर फंसा हुआ है, जहाँ ईरान पर 60 दिन के लिए तजारती जहाज़ों की आज़ाद आमदोरफ्त का मामला है और 30 दिनों के अंदर बारूदी सुरंगें हटानी थी। अब नए हरमस की जो इंतज़ामी तरीक़ाकार है वो ईरान ने ओमान के साथ मिलकर काम करना था, लेकिन अब दोनों फरीक तशरीह अपनी अपनी कर रहे हैं। ईरान कह रहा है कंट्रोल उनके पास रहेगा, निगरानी उनके पास होनी चाहिए। अमेरिका और खलीजी ममालिक कह रहे हैं नहीं, इसे मुकम्मल तौर पर खोलना है। ईरान ने जो समुद्री हदूद में शुमाली रास्ते को सिर्फ एक वाहिद रास्ता करार दिया हुआ है और बाकी तमाम रास्ते बंद हैं। जो जहाज़ वहाँ से गुजर रहे हैं, जो 70 के करीब गुजर रहे थे, अब 30 हो चुके हैं, क्योंकि ईरान जिन्हें निकलने की इजाज़त दे रहे हैं सिर्फ वही जा रहे हैं। फिर उसके बाद आरामको का हेलीकॉप्टर गिरा, मामलात मज़ीद ख़राब हुए और अब ये मामला शाम, इराक, यमन और पाकिस्तान तक पहुँचना शुरू हो गया। देखें, ये मामला तो मैं आगे चल के आपको तफसील से बताता हूँ। इसमें ईरान में जो पासदारान इनकलाब और इनकी जो पार्लियामेंट के लोग हैं, 85%, ये इस मुआहदे की अमेरिका की तरफ से खिलाफ वर्जी पर खुश नहीं है। इनका अपनी जो लीडरशिप है, इनकी जो मुज़ाकरात कर रहे हैं, इन्हें कहा जा रहा है कि हमारे साथ धोखा देने की कोशिश है। सुप्रीम लीडर का जनाजे के फ़ौरन बाद हमें अपनी जंगी ताकत को इस खिते में एक दफ़ा फिर इन तमाम ममालिक तक फैलाना है। और यहाँ देखें, पासदारान इनकलाब जो इनकी मुज़ाकरात करने वाले लोगों से बातचीत करें कि ट्रंप ने तो ये मुआहदा सिर्फ अपनी आवाम को दिखाने के लिए, हमारी तो ये बका का मसला है। सुप्रीम लीडर की शहादत के सोग में पार्लियामेंट अभी इनकी बंद है 115 दिन से। स्पीकर के मोहम्मद बाकर गालिबाफ जो है मुज़ाकरात में मसरूफ़ है और अब इनकी जनाजे के बाद जो है वो ईरान का दावा है कि वो अमेरिका के हमलों से बचने के लिए एटमी हथियार हासिल करने की मजबूरी है, वो कोशिश करेंगे और ताकि अमेरिका और इसराइल पर हमला करने का सोचें ना। ये इस सीज़ फायर के दौरान अभी तक एटमी हथियार हासिल करने के लिए ज़ाहिर बहुत कुछ कर रहे हैं। इसीलिए इन्होंने जो अरब ममालिक को खुल के धमकी दी कि फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल हुई तो फिर इन ममालिक में से जहाँ से हुआ वहाँ मामला बहुत बड़ा होगा और ख़राब होगा। ट्रंप की मिसकैलकुलेशन सबके सामने, 115 दिन हो चुके हैं, 40 किलोमीटर की अब नए हरमस वो ताकत से, फौजी ताकत से नहीं खुलवा सका। अब इसका जो तीसरा राउंड है, जो तमाम माहिरीन तज्ज़िये दे रहे थे कि ये अगस्त या सितंबर में शुरू होना है, वो ऐन मुमकिन है कि 10 जुलाई से ही शुरू हो जाए। ये जो आइंदा आने वाली जंग है उसमें ज़ाहिर है ईरान को नुकसान तो हो सकता है, उसमें इनका अभी भी इस जंग में इनका काफ़ी नुकसान हुआ। इनकी 2 स्टील मिल जो है वो नुकसान हुई, वो दोबारा उसको बना रहे हैं। फार्मास्यूटिकल कंपनियाँ हैं, इदारे हैं, 1 अरब से ज़्यादा इनका नुकसान है। लेकिन अब नए हरमस में इसीलिए वो ट्रांजिट फ़ी लेकर अपना नुकसान पूरा करना चाहते हैं। ये जो तेल की आमदनी में बड़ी मामूली सी फीस है, लेकिन फिर भी ये तकरीबन $40 अरब बनती है।
$300 अरब का जो फंड है तामीर नौ के नाम पे, इन्हें पता है कि ये अमेरिका और इसराइल इन्हें कभी नहीं लेने देंगे, ये वारदात करेंगे, उसमें ज़ाहिर है इतनी जल्दी ये इतने सालों का तनाज़ा ऐसे ख़त्म नहीं होगा। अमेरिका ने चूँकि अब अपनी जंगी हिकमत अमली भी तब्दील की है, एक तरफ मुज़ाकरात की जो नई वारदात मंगल में दोहा में कतर से मुज़ाकरात शुरू करने हैं, होने वो जोहरी हथियारों के मतलब थे, लेकिन अब वो अबनाए हरमज़ पे होंगे डायरेक्ट हॉटलाइन के ज़रिए बातचीत के, ताकि ये जंग जो फैल रही है बड़ी तेज़ी से। देखें, डोनाल्ड ट्रंप वही काम कर रहा है जो पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ के साथ करती है। एक तरफ मुफाहमत की बातें, दूसरी तरफ जुल्म और जबर की ताकत के जरिए दबाव, क्योंकि तो इक़्तिदार की जो ओल्ड प्ले बुक है उसमें यही फार्मूला है। अब मिडल ईस्ट की ये जंग जो फैलाई जा रही है और जो पाकिस्तान की तरफ आ रही है, उसकी वजूहात क्या है वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। अच्छा, इसमें मुझे एक चीज़ याद है, मैंने आपको भी एक एप्लीकेशन का बताया था, सेबी, मेरा नाम कोड के तौर पर इस्तेमाल करें तो उसमें आपको बोनस पॉइंट मिलेंगे, ये ज़रूर चेक कीजिएगा, ये टिकर चल रहा होगा। आगे चलता हूँ, इराक की जो मैं अभी आपको तफसील कल बता चुका हूँ। अब जो यमन और शाम में बड़े पैमाने पर शुरू किया गया है, ये अमेरिका, इसराइल, ईरान के साथ ये जो मामलात हैं, इसमें अरब ममालिक एक तरफ है और मकसद असल में सिर्फ और सिर्फ चीन को रोकना है। इसको मैं आपको तफसील भी बताता हूँ। ईरान के देखें प्रॉक्सी नेटवर्क को ख़त्म करना क्यों उनके लिए इतना ज़रूरी हो चुका है। सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने फ्रांस के सदर मैक्रोन के साथ आज बड़ा अहम रब्ता किया और इसकी दो वजूहात थी। एक तो 17 जून को फ्रांस के महल में, वहाँ को पता है ईरान अमेरिका की मुफाहमती यादाश्त पे दस्तखत हुए जो फ्रांसीसी सदर मैक्रोन की मेज़बानी में हुए। फ्रेमवर्क बना, 60 दिन के अंदर मुस्तकिल मुआहदे, अबनाए हरमज़ के खोलने के मामलात, ईरान की पाबंदियों के पूरा फ्रेमवर्क बना जो फ्रांस के सदर ने किया अमेरिका और ईरान के दरमियान, क्योंकि इसका बड़ा अहम किरदार था। ये पहले भी पेरिस की अदालतों में ईरान को इंटरनेशनल केसेस के लिए इजाज़त देते थे। इमाम खमीनी भी वहाँ जलावतनी में जो सीनियर हैं वो वहाँ जलावतनी काट चुके हैं, तो ये गैर जानिबदार मकाम बनने की कोशिश करता है। अब अबनाए हरमज़ की जंग में याद रखें, ट्रंप ने पूरी कोशिश की कि इन्हें शामिल करे यूरोप को और फ्रांस को, ये नहीं माने, उन्हें गालियाँ तक दी, फ्रांस के सदर की बीवी पर गलीज़ ज़बान तक इस्तेमाल की, लेकिन उसके बावजूद फ्रांस अबनाए हरमज़ में शिरकत नहीं कर रहा था। इन्होंने बहरी बेड़े नहीं भेजे। अब मोहम्मद बिन सलमान से एक कोशिश करवाई जा रही है कि यूरोपीय ममालिक यानी फ्रांस को तैयार करें कि वो अबनाए हरमज़ में बहरी जहाज़ों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने बेड़े भेजें और मुश्तरका बहरी मिशन चलाएं, क्योंकि ट्रंप ने तो ज़ाहिर जो कोशिश की, अब अपने हाथ उठा लिए कि हमारे बस का काम नहीं है, इसराइल के बस का काम भी नहीं है, तो यूरोप को लाने की कोशिश है। और फ्रांस का बड़ा अहम किरदार देखें, 2014 में यमन और सऊदी अरब की जो जंग थी, हौसियों ने जब सना यमन पर कब्जा किया दारुल हुकूमत पर, तो सऊदी अरब ने अरब इत्तेहादी अफवाज के साथ मिलकर, यूरोप और नेटो के साथ मिलकर वहाँ बमबारी की, फौजी मुदाखलत की। फ्रांस ने उस वक्त बराह रास्त असलहा, फौजी सामान और इंटेलिजेंस का ताउन किया था। अब चूँकि कल आरामको का हेलीकॉप्टर भी गिरा, उसके इल्ज़ामात भी हौसियों पर लग रहे हैं। अब सऊदी अरब ने जो यमन की हज़रमूत है, वहाँ पर इनके हामियों का बहुत बड़ा ग्रुप है। वहाँ बैन अल-अक़वामी हवाई अड्डे रयान पर आप देखें तो जंगजू जो है वो साजो सामान को जमा कर रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं, ताकि हौसियों के अंसारुल्लाह के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाई करें। और अंसारुल्लाह ईरान के हामी हैं। अब अंसारुल्लाह के जो हामी कबाइल हैं उन्होंने भी आज ऐलान कर दिया है कि वो इस मुमकिन सऊदी हमले की तैयारी के लिए रेडी हैं, तैयार है। यानी एक बहुत बड़े पैमाने पर फौजी तसादम का ख़तरा जो वो बढ़ चुका है। अब उसके असरात ज़ाहिर है बाबुल मंदब पर, बहीरा अहमद पर और इस पूरे खिते पर आने हैं, तेल के मामलात पर, और फिर ज़ाहिर है सऊदी अरब के उन जज़ायर पर जो करीब है यमन के, वहाँ तेल के हमले भी होना शुरू हो जाएंगे। अब डोनाल्ड ट्रंप ने देखें ये काम जो शाम में लेबनान में जो शाम के सदर से लेबनान में करवाना था, अहमद अल शरा से उसकी ड्यूटी लगवाई, वाइट हाउस में बुला के मुलाकात की। नेतन्याहू ने इस दौरान इसराइल की फ़ौज को शाम में दाखिल कर दिया। जनूबी शाम के सूबे दरा में वहाँ अब्दीन गांव में ज़मीनी कार्रवाई की गई, गोलान की पहाड़ियों से बाकायदा बमबारी की गई और वो गांव तकरीबन वहाँ बड़ा नुकसान हुआ। इसराइली जंगी तैयारों ने उसके बाद फ़ज़ाई हमले भी किए। वहाँ पर जो फिर मुकामी रिहायशी हैं उन्होंने इसराइली फ़ौज की पेशकदमी रोकने के लिए आगे से लड़ने की कोशिश की। वहाँ 2 लोग शाम के जो है वो इसमें जा बहक भी हुए, इसराइल ने उनकी लाशें भी ले ली। और अब वहाँ जनूबी शाम में इस वक्त हालात ये है कि बराह रास्त इसराइली फ़ौज के साथ शाम के लोगों की झड़पें शुरू हो गई। तो ये बहुत बड़ा मामला है। अब इसमें बुनियादी नुकता याद रखें, अमेरिका चूँकि मिडल ईस्ट में खलीजी ममालिक में अड्डों के नाम पर आपको पता है 80 साल से कब्जा करके बैठा हुआ है। यहाँ इनकी तवानाई के ज़खायर, तेल समेत इनकी आमदनी तक ले लेते हैं। इराक का जो बेचा हुआ तेल है आपको पता है उसकी सारी रकम पहले अमेरिका के निज़ाम में यानी उनके सेंट्रल बैंक में जाते हैं, फिर वहाँ से इराक के स्टेट बैंक को मिलती है, अरबों डॉलर्स काट लिए जाते हैं। अब ये सारा मामला जो है मशरिक़ वुस्ता में अमेरिका ने फ़ौजी अड्डों के जाल बिछा के किया। ईरान की इस जंग से मशरिक़ वुस्ता को ये फ़ायदा हुआ कि दहाइयों के बाद इस कब्ज़ा ग्रुप की बिलाखिर भागने पर ये मजबूर हुए।
امریکہ نے اپنے فوجی اڈوں میں مغرب کی طرف منتقل کرنے شروع کی ہیں، بحرین سمیت یہاں بڑے بڑے جہاز بھی انہوں نے نکال لیے ہیں، عسکری اثاثے بھی ان کی یا تو اسرائیل کی طرف جا رہے ہیں یا ڈیگو گارسیا سائپرس کی طرف۔ تو اب ایران کے جو ڈرون اور میزائل حملے ہیں یہ ظاہر ہے یہاں امریکی محفوظ نہیں ہیں، یہ آئے تھے ان ممالک کو تحفظ دینے کے لیے، لیکن حالات ان کے اپنے اس لیول پہ ہیں کہ ایک ڈرون حملہ یا میزائل ہوتا ہے وہ فل فور ایران، کویت، عرب امارات یا سعودی عرب کے ملٹری اڈوں کو اڑا دیتا ہے۔ ابھی سپریم لیڈر کی تدفین کے بعد جہاں عراق میں آپ کو پتہ ہے ایرانی حکومت کے لوگ بھی پہنچے ہوئے ہیں، کربلا میں ان کے ترجمان کی ملاقاتیں ہوئیں، شاندار استقبال بھی ہوئے، جو ان کے سپریم لیڈر علی خامنہئی کے جستے خاکی کے استقبال کی تیاریاں ہیں، اور میرے خیال میں یہ جنگ جو ہے یہ یا مذاکرات کی یہ فائنل مرحلہ جو ہے ان کی سپرد خاک ہونے کے بعد شروع ہوگا۔ پاکستان میں اب جنگ کا جو پارٹ 2 یہ پاکستان افغانستان کے درمیان، دیکھیں یہ جغرافیائی کشمکش کا وہ مرحلہ ہے کہ ایران کی جنگ میں بھی آپ دیکھیں تو امریکہ کا سب سے بڑا مقصد یہی تھا، وہ ایران کو تو کنٹرول کرنا تھا لیکن اس خطے میں پورے اپنے اسٹریٹجک اثر و رسوخ کو قائم کرنا، خلیجی ریاستوں پر قابو پانا، توانائی کی ترسیل، سمندری راستے، تجارتی گزرگاہیں، یہ سب کچھ کنٹرول میں لانے کی کوشش ہے، اور وہ روکنے کے لیے صرف ایک ہی سامنے ہے چین۔ اب چین کے افغانستان پاکستان کے ساتھ تجارت ہے، ریلوے منصوبے ہیں، بیلٹ روڈ انیشیٹو ہے، معاشی طاقت کو وسعت دے رہے ہیں۔ امریکہ اور اس کے اتحادی سے اسٹریٹجک مفادات کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ چین کہتا ہے میرا معاشی انقلاب ہے، لیکن وسطی ایشیا، جنوبی ایشیا، جو مڈل ایسٹ کے ساتھ سب جوڑنا، کیونکہ معدنی دولت ہے، اس کے سب راستے ہیں، یہاں پر ایران، افغانستان ہے، وسطی ایشیائی ممالک ہیں، چین یہ سب کچھ جوڑنا چاہتا ہے، اور امریکہ کا مقصد اب چین کو روکنا ہے۔ کچھ دن پہلے میں نے آپ کو چین افغانستان ایران کے ریل منصوبے کی پوری تفصیل بھی بتائی، معدنی منصوبوں کا بتایا۔ اب اس صورتحال میں دیکھیں چین پاکستان افغانستان میں دونوں میں انویسٹمنٹ کرتا ہے، سی پیک میں جو انویسٹمنٹ کی ہے جو رکی ہوئی ہے کیونکہ امریکی مفادات میں وہ چین کے ساتھ تعلقات نہیں رہے، چین نے اپنا رخ افغانستان کی طرف کر لیا، وہاں انہوں نے اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ شروع کر دی، تیل کے نئے منصوبے شروع کر دیے، تجارت اور اس کے علاوہ ریل کا پروجیکٹ شروع ہو گیا۔ اب یہاں جو کشیدگی بڑھ رہی ہے وہ بالکل ایسے ہی ہے جس طرح آبنائے ہرمز میں دیکھیں ایک جہاز پر حملہ ہو جنگ شروع ہوتی ہے۔ پاکستان میں رینجرز ہیڈ کوارٹر کراچی پر حملہ ہوا جسے افغانستان کے ساتھ جوڑا گیا، جماعت الاحرار جو کراچی ہیڈ کوارٹر حملے کی ذمہ داری قبول کی۔ اس کے بعد پھر رات کو افغانستان کے 3 صوبوں میں پکتیا میں، پکتیکا میں اور کنار میں شدید بمباری ہوئی۔ افغان میڈیا کا کہنا ہے کہ جہاں ان کا گیان ضلع میں سمکنی ضلع ہے وہاں پہ نشانہ جو بنایا گیا اس میں 30 سے زیادہ لوگ ان کے جو شہری ہیں وہ جہاں بحق ہوئے اور 100 سے زیادہ شدید زخمی ہیں جس میں عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں۔ اب یہ افغان میڈیا کا دعویٰ ہے، صوبہ کنر کے علاوہ جو باقی علاقے وہاں بھی نشانے بنائے گئے۔ تو اب ظاہر ہے اس طرح کی جنگ اور بمباری کے بعد معاملات خراب ہوتے ہیں، یہ سال میں 4تھی دفعہ بمباری ہو چکی ہے۔ ابھی اس میں ٹرمپ کا جو سابق مشیر ہے زلمے خلیل زاد، اس نے ایک بڑا اہم بیان دیا، اور یہ یاد رکھے کہ افغانستان انخلا ہو، امریکی قیدیوں کی رہائی ہو، قطر کے ساتھ کامیاب مذاکرات ہو، یہ زلمے خلیل زاد کا بڑا اہم کردار تھا، ٹرمپ کا سابق مشیر ہے۔ ابھی اس نے ذکر کیا کہ افغانستان میں چین بڑی تیزی سے اثر و رسوخ بڑھا رہا ہے، اور یہ پاکستان کے حملوں کا جو فائدہ ہے وہ چین کو ہو رہا ہے۔ یہ معاملہ بڑا عجیب اس لیے لگا کہ بگرام ایئر بیس جو ہے وہ ٹرمپ نے حاصل کرنے کی خواہش کی، افغانستان پہ جو حملے ہیں وہ بظاہر اسی لیے نظر آ رہے ہیں۔ جنگ امریکہ نے جس طرح 2001 میں لگائی، مشرف نے مدد کی، جو آج تک آپ کے سامنے چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، 25 سال ہو گئے۔ اب یہ سارے معاملات وہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے ہم اختلافات ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن پاکستان میں طاقت کے نشے میں مذاکرات اور مفاہمت کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ اس کا فائدہ تو ظاہر ہے بظاہر تو وہ دہشت گرد گروپوں کو ہوتا ہے، وہاں داعش، خراسان اور کالعدم تنظیمیں مزید طاقت پکڑتی ہیں، ان کی مزید محفوظ پناہ گاہیں بنتی ہیں، اور اب وہ پاکستان کی طرف پیش قدمی بڑی تیزی سے کر رہے ہیں۔ یہ آپ کو روزانہ جو خیبر پختونخوا میں حملے نظر آتے ہیں، بلوچستان میں نظر آتے ہیں، اور اب سندھ میں بھی کل آپ کو نظر آیا، کل خدا نخواستہ کشمیر میں بھی یہ حالات اس طرح کے نظر آئے، کیونکہ یہ وہی واردات ہے جو پرویز مشرف کے دور سے شروع ہوئی اور آمریت و ہائیبرڈ کے نظام میں آج بھی چل رہی ہے، کیونکہ ان کا تو مقصد بڑا واضح ہے کہ ہمیں اقتدار قائم کرنے کے لیے جنگ لگانی پڑتی ہے، اور پھر اس کے بعد ایسے قوانین بنائیں اور ظلم و ستم کریں، اس کے علاوہ تو کوئی فارمولہ نہیں۔ اس کا ثبوت پنجاب میں آپ دیکھیں، جنرل رانی قانون یا مارشل لا قانون جو لگا ہے، جنرل رانی اور مارشل لا قانون اسے کیوں کہتے ہیں کہ بل پیش کرنے والے ایسے ہی لوگ ہیں۔ ابھی خالد رانجھا جس نے بل پیش کیا، اس نے خود کہا کہ اسپیکر اسمبلی کو صوبائی اسمبلی اسے بھی نہیں پتا تھا یہ بل پیش ہو رہا ہے۔ اندازہ کریں یہ پنجاب میں جو ہوا ہے، اس کا آپ اندازہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں کہ کیوں یہ اتنا اہم ہے، کہ اس وقت ان کی اپنی زندگیاں بہت خطرے میں ہیں۔ یہ جو راولپنڈی اور لاہور میں یہ زندہ یا ریٹائرڈ جرنیل آپ کو نظر آتے ہیں، یہ بالکل اسی طرح تھا، فرانس میں شاہی خاندان اس وقت زندہ تھا، پاکستانی تو بھیڑ بکری ہیں۔ آپ ان کے ریٹائرڈ جرنیلوں کی صرف عیاشیوں کی زندگی دیکھیں، ایک ریٹائرڈ جرنیل کو 5 سے 7 تو صرف فوجی سٹاف کے لوگ ملے ہوئے ہیں، باورچی، ڈرائیور، فون آپریٹر، بیٹ مین، یہ مالی وغیرہ، اور تنخواہیں کہاں سے جاتی ہیں؟ قومی خزانے سے، اربوں کے پلاٹ، زمینیں الگ۔
آپ ان کا موازنہ کبھی بھارتی جرنیلوں سے کریں, ان کو ریٹائرمنٹ کے بعد کیا ملتا ہے؟ 3 بیڈروم کا ایک اپارٹمنٹ, وہ کبھی ملک چھوڑ کے نہیں جاتے, پینشن پہ ہی رہتے ہیں. یہاں لیکن سابقہ جرنیلوں کے آپ گھر دیکھیں, وہ یوٹیوب پہ پریشان ہو جائیں گے ان کے گھر دیکھ کے, ان کے محلات دیکھیں, فارم ہاؤس دیکھیں, حویلیاں, لندن, امریکہ, کینیڈا میں ان کی زندگیاں گزارتی دیکھیں, اپارٹمنٹس دیکھیں, کمرشل پلازے دیکھیں. تو یہ پھر آپ کو بتائیں کہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے, کیونکہ اقتدار کے لیے سب کچھ کرنا ضروری ہے, جنگ سمیت. ریاست کے اندر ایک ریاست ہے جس کا اقتدار یہ نہیں چھوڑنا چاہتے, جس کے لیے بینیفیشری شریف خاندان, زرداری خاندان دیکھ لیں, وہ بھی اسی طرح لوٹ مار کر کے جہاز لے کے امریکہ, برطانیہ سمیت 5 بر اعظموں جائیدادیں بنا رہے ہیں پاکستانیوں کو لوٹ کے. اب یہ سارا معاملہ جنگوں سے جڑا ہوا ہے, وہاں سے سارا کمیشن بھی آتا ہے. پاکستان کی عوام کو معاشی مسائل میں, روزی روٹی میں روزگار ختم کر کے لگا دیا, کیونکہ انہیں پتا کہ اس ملک کا ایک ہی ہمدرد شخص جس کا نام عمران خان, جس کے ساتھ 90% پاکستانی کھڑے ہیں. اور یہی وجہ ہے آج وہ ظلم اور جبر کی اس چکی میں پس رہے ہیں. 78 سال کے اس نظام میں واحد شخص جو بدلنا چاہ رہا تھا. باقی یہ لوگ جتنے بھی موجود ہیں انہیں پتہ ہے یہ تاحیات استثناء کیوں لے رہے ہیں. دیکھیں فیلڈ مارشل سمیت ان تمام لوگوں کو پتہ ہے کہ عوام کی حمایت نہیں حاصل کر سکتے کبھی بھی, سوائے ظلم و ستم کے ان کے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. انہوں نے فیلڈ مارشل کو تاحیات استثناء دیا, زرداری کو دیا, اب پاکستان کے تمام ظالموں کو تاحیات استثناء دینے کی دے دی کہ جی کسی نے اچھی نیت سے بھی ظلم کیا تو اس کے خلاف مقدمہ اور قانون نہیں ہوگا. یہ قانون بنائے جا رہے ہیں, اور پاکستانیوں کے خلاف جو قانون بنا رہے ہیں, عوام کے خلاف, جو گنڈا راج کے ذریعے بھی انہوں نے پنجاب میں قانون پیش کیا کہ انٹیلیجنس کمیٹیوں کی درخواست پہ پاکستانیوں کو سوائے پھانسی یا ملک بدر کرنے کے علاوہ ہر کام کر لیں, زمین جائیداد, موبائل, لیپ ٹاپ, اکاؤنٹس سب کچھ چھین لیں. یہ ظلم کی سب سے بڑی راز ہے. یہ حالت ان کی یہ ہے کہ یہ خود بلدیاتی الیکشن نہیں کروا سکتے, آپ کو پتہ ہے, مقامی حکومتیں نہیں بنا سکتے. ضیاء الحق, ایوب خان اور یحییٰ خان, ان کے دور دیکھیں, اٹھا کے اسٹڈی کریں, بالکل یہی قوانین بنتے رہے اور عدلیہ کو طوائف بنا دیتے ہیں. ابھی 23 جون کو آزاد کشمیر میں, جموں کشمیر میں ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کو بلے کا نشان دیا. تحریک انصاف نے امیدواروں کے نام جاری کیے, تو انہوں نے آزاد جموں کشمیر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس راجہ سعید نے, جو خود مہاجر ہے, لالہ محفوظ سے, مزے کی بات, آزاد کشمیر سے نہیں ہے, اس نے قاضی فائز کی طرح دوسری دفعہ تحریک انصاف کا بلہ لے لیا, اور پورا لے لیا, مطلب چھین لیا. 23 جون کو اس نے یہ فیصلہ معطل کیا الیکشن کمیشن کی اپیل پہ, اور 2 جولائی کو اب وہ کیس سن رہا ہے. معاملہ 12 مہاجرین کی نشستوں پر ہے. 27 جولائی کو الیکشن ہے. لاکھوں لوگ مظفر آباد, راولہ کوٹ, آزاد کشمیر بیٹھے, تکلیفیں اٹھا رہے ہیں, پریشانیاں اٹھا رہے ہیں, اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں. اب چونکہ عدالتیں بالکل طوائفیں بنی ہوئی, جیسے عمران خان اور بشرا بی بی کا کیس تھا قید تنہائی کا, جسٹس خادم سومرو کی عدالت میں, اس نے پھر آج اعتراض لگا دیا اور کل کیس سنے گا. میں نے وکلا سے پوچھا کچھ امید ہے, انہوں نے کہا کوئی امید نہیں, کوئی امید نہیں کہ ان عدالتوں سے انصاف ملے گا. وہ خالد چودھری صاحب نے بتایا کہ یہ ابرہا کے ہاتھی ہیں جنہیں ٹرمپ کی طرف سے فری ہینڈ ملا ہے ظلم و ستم کا. مغرب نے, امریکہ نے آنکھیں بند اسی لیے کی ہیں. تحریک انصاف کے بیک ڈور مذاکرات کامیاب ہوتے نظر نہیں آ رہے, مفاہمت کے نام پہ جتنی کوششیں تھیں وہ کامیاب نہیں ہو رہی. اور یزید کو طاقت کے عروج میں, جو اپنے آپ کو اس وقت ابرہا کے ہاتھیوں کی طرح بدمست سمجھ رہا ہے, چاہے وہ افغانستان کا معاملہ ہو, جس طرح ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار نہیں, اس طرح تحریک انصاف کے ساتھ کہتے ہیں بات کرنے کے لیے تیار نہیں, اور اس کے باوجود ان کے سامنے ابابیلیں کھڑی ہیں. ڈاکٹر یاسمین راشد, جن کے بھی دل دکھا دینے والی وصیت نظر آئی, وصیت کا انہوں نے لفظ استعمال کیا. وہ کہہ رہی ہیں حالات مجھے نظر آ رہے ہیں کہ مجھے زندہ یہاں سے نکلنے نہیں دیں, وہ جیل سے مار دیں گے. اور پارٹی کو, عوام کو, سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو کہہ رہی ہیں کہ خان کا ساتھ نہ چھوڑنا. خان کا ساتھ تو ہر کوئی بھی نہیں چھوڑے گا. بھی یہ کینسر سروائیور ہیں, عمر کے اس حصے میں ڈاکٹر یاسمین چلنے پھرنے سے قاصر ہیں, لیکن وقت کا یزید پلید انہیں دیکھیں ان کے ساتھ کیا حال. یہ اصل صنف آہن ہے. ڈاکٹر محرم بلوچ ہوں, ایمان مزاری ہوں, بشرا بی بی ہوں, عالیہ حمزہ ہوں, یہ صنم جاوید, فلک جاوید, ان کا نام دیکھیں, ان لوگوں میں رشک آتا ہے. یقین کریں, خواتین ہو کے مردوں سے آگے ہیں. آنے والے دور میں انہی کی باتیں ہوں گی, یہ سمبل ہوں گے, استعارے ہوں گے کہ جو اپنے قائد کے ساتھ ایسے ڈٹ کے لڑے. اور قائد بھی دیکھیں ذرا, یہ جو گرمی ہے اس وقت اڈیالہ جیل میں 9 مہینے سے عمران خان قید تنہائی میں, یزید اور شمر کے مظالم سہ رہا ہے اور بیعت نہیں کر رہا. ایک تندور بنا ہوا ہے وہ کوٹھڑی, میں نے اس پہ ویڈیو بھی بنائی ہے. یہ سابق وزیر اعظم قومی ہیرو ہے. آپ دیکھیں یورپ میں بھی گرمی پڑ رہی ہے, لوگ گھروں سے نکل ہوٹلوں میں بھاگ رہے ہیں. ذرا اڈیالہ جیل کی گرمی کا سوچیں, عمران خان وہاں 9 مہینے سے قید تنہائی میں اکیلا بیٹھا ہوا ہے, اور اسے پتہ ہے کہ باہر کیا حالات ہیں, لیکن وہ اس کے باوجود ان کے سامنے سر نہیں جھکا رہا. اور یہی دیکھیں وقت تو یہ گزر جانا ہے. جتنی تیزی سے 4 سال آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلے کس طرح گزرے ہیں. یہ گزر جائے گا, ان کا اقتدار ختم ہو جائے, جیسے باجوہ گیا, قاضی فائز گیا, یہ بھی اس طرح 2-4 نام رہ کے چلے جائیں گے. لیکن آگے پاکستان کے حالات کا کیا بنے گا؟ پاکستان کے حالات دن بدن دیکھیں کہاں جا رہے ہیں. یہ تو بھی فی الحال آپ کو نظر آ رہا ہے نا کہ یہ لوگ عروج میں نظر, لیکن یہ عروج میں ہر دور کے یزید کے یہ حالات ہوتے ہیں. جتنا ان کے بارے میں پڑھتے جائیں اتنا اندازہ ہوتا ہے کہ انجام کیا ہونا ہے.
تو اللہ تعالیٰ کی رسی ان کے لیے ڈھیل دی ہوئی ہے، اب وہ کھینچنی کہاں بھائی یہ اس کو پتہ ہے، لیکن کھینچے گی ضرور انشاءاللہ، کھینچے گی تو ضرور، اور بہت زیادہ تیزی سے کھینچے گی، اور وہ مناظر دیکھنے کے لیے ہم سب بے تاب ہیں۔ بس اپنا خیال رکھیں، مجھے اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔